Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to English with Sir Harun. इससे पहले हमने जितने भी वीडियो बनाए थे वो एडवांस ग्रामर की। आज से हम बिगिनर स्टूडेंट के लिए, यानी वो स्टूडेंट जो अभी शुरू करने वाले हैं, जिसका इंग्लिश की इंटरेस्ट इंप्रूव हो चुका है और वो चाहते कि अंग्रेजी में महारत हासिल करें, तो हमने इब्तिदाई एक वीडियो शुरू किया और इस तरह एक सीरीज शुरू करेंगे। यानी जितनी भी बुनियादी बातें हैं वो हम इंशाल्लाह सिरे से स्टेप बाय स्टेप आपको पढ़ाएंगे। तो आपने एक काम करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करना है और हमारे साथ जुड़े रहना है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले जब भी आप किसी जुबान को शुरू करते हैं, इंग्लिश को जब आप सीखते हैं, तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट प्रोनाउन को सीखें। सब्जेक्ट प्रोनाउन क्या है? याद रखें, जुमले की 3 पार्ट होते हैं। मिसाल के तौर पर लिखता हूं, अहमद कॉल्ड वकार। अहमद कॉल्ड वकार। नॉर्मली बुनियादी तौर पर जुमले के 3 हिस्से होते हैं। सबसे पहला जो हिस्सा होता है इसको हम कहते हैं सब्जेक्ट। इसको हम कहते हैं सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट की कॉमन डिफिनेशन लोग करते हैं डूअर, काम करने वाला, द डूअर ऑफ एन एक्शन। लेकिन याद रखिए, कभी कभार सब्जेक्ट डूअर नहीं होता बल्कि वो एक्सपीरियंसर होता है, वो किसी चीज को एक्सपीरियंस करता है। यहां तो अहमद काम करता है, अहमद कॉल्ड वकार, अहमद ने काम किया, तो यहां अहमद डूअर है। लेकिन अगर हम यहां इस तरह लिखे, अहमद इज सिक, अहमद बीमार है। अब इस जुमले में जो अहमद है ये डूअर नहीं है क्योंकि यहां काम नहीं है। अहमद इज सिक, अहमद बीमार है। यहां ये जो अहमद है इसको हम कहते हैं एक्सपीरियंसर, यानी वो एक्सपीरियंस करता है किसी चीज को। या सिंपली आप कह सकते हैं कि सब्जेक्ट इज द टॉपिक ऑफ अ सेंटेंस। जुमले का जो टॉपिक होता है, आप जिस पर्सन जिस चीज के बारे में बात करते हैं, इसको सब्जेक्ट कहता है। तो जुमले की जो सबसे पहला पार्ट है वो सब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट डूअर होता है, एक्सपीरियंसर होता है या टॉपिक ऑफ सेंटेंस होता है। दूसरे जो पार्ट है वो है वर्ब। वर्ब क्या होता है? वो मोस्टली शोज एक्शन, वो स्टेट भी जाहिर करता है, लेकिन इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। इब्तिदाई तौर पर हम सीखेंगे कि जो वर्ब होता है इट शोज एक्शंस। याद रखिए, जब आप प्रेजेंट टेंस लगाते हैं, आप जब डेली काम की बात करते हैं, मिसाल के तौर पर आप स्कूल रोजाना जाते हैं, तो आपने इस तरह कहना है, आई गो टू स्कूल। आप फर्स्ट फॉर्म लगाए। जब आप प्रेजेंट टाइम की बात करते हैं तो फर्स्ट फॉर्म लगाया करें। मैं खत लिखता हूं, आई राइट अ लेटर, आई राइट लेटर्स, आई वर्क हार्ड, आई प्ले क्रिकेट, आई वॉच टीवी। जितने भी काम आप डेली करते हैं, याद रखिए इसके लिए आप फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करें। और जो काम आपने किया है, तो आपने एक काम करना है कि ये जो वर्ब है इसकी सेकंड फॉर्म आप सीखें। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं प्ले, तो प्ले की सेकंड फॉर्म है प्लेड। जब आप कहते हैं कि मैं रोजाना रूटीन में क्रिकेट खेलता हूं, तो आप कह सकते हैं आई प्ले क्रिकेट। लेकिन जब आप कहते हैं कि मैंने क्रिकेट खेला एक खास वक्त में, तो आप इस तरह के आई प्लेड क्रिकेट। आप कुछ भी ना लगाए, सिर्फ वर्ब की सेकंड फॉर्म लगाए। कुछ लोग ये गलती करते हैं कि वो सेकंड फॉर्म से पहले वाज लगा दे, आई वाज प्लेड क्रिकेट। ये गलत है, फिर पैसिव वॉइस बन जाता है। तो आप इस तरह के आई प्लेड क्रिकेट। मैं खत लिखता हूं, आई राइट अ लेटर। मैंने खत लिखा, तो आप वाज ना लगाए, आई रोट अ लेटर। इस तरह मैं कहता हूं, आई से, मैंने कहा, आई सेड। मैं खरीदता हूं, आई बाय, मैंने खरीदा, आई बॉट। तो जब भी आप प्रेजेंट टेंस की बात करते, प्रेजेंट टाइम की बात करते, आप फर्स्ट फॉर्म लगाया करें। लेकिन जब आप पास्ट की बात करते तो आपने सेकंड फॉर्म लगाना है। अब से आपने 3 फॉर्म और डेली सीखना है। इंशाल्लाह हम इस तरह एक सफर जारी रखेंगे। तो आपने वर्ब की फॉर्म को सीख, जब भी आप किसी वर्ब को सीखते, मिसाल के तौर पर आपने सुना राइट, तो आप सोचे कि इसकी सेकंड थर्ड फॉर्म क्या है, राइट, रोट, रिटन। आपने स्पीक सीखा, तो सोचे ये वर्ब है, तो वर्ब में 3 जमाने होते हैं, तो इसके पास्ट टेंस क्या होगा? तो स्पीक, स्पोक, स्पोकन। आपने एक वर्ब सीखा हाइड, छुपाना या छुपना, हाइड, हेड, हिडन। आपने एक लफ्ज सीखा वर्क, सेकंड फॉर्म क्या है? वर्कड, वर्कड। तो इस तरह आप सीखा करें। तो जब आप प्रेजेंट टेंस की बात करते हैं, आपने फर्स्ट फॉर्म लगाना है। ये वीडियो बिगिनर के लिए है। जब आप डेली बात करते हैं, डेली काम की, आपने फर्स्ट फॉर्म लगाना है। आप रोजाना स्कूल जाते हैं, आई गो टू स्कूल। मैं रोजाना क्रिकेट खेलता हूं, आई प्ले क्रिकेट। लेकिन जब आप पास्ट टाइम की बात करते हैं, गुजरे हुए जमाने की बात करते हैं, तो फिर ये फर्स्ट फॉर्म काम नहीं आता, फिर आपने सेकंड फॉर्म लगाना है। आप कहेंगे आई प्लेड क्रिकेट, आई रोट अ लेटर, आई मेट कामरान, क्योंकि मेट सेकंड फॉर्म है मीट की। और जब आप फ्यूचर की बात करेंगे
تو فیوچر میں بھی آپ نے فرسٹ فارم لگانا ہے، لیکن فرسٹ فارم سے پہلے آپ نے will لگانا ہے۔ میں اسکول جاؤں گا، I will go to school۔ میں کرکٹ کھیلوں گا، I will play cricket۔ میں کامران سے ملوں گا، I will meet کامران۔ تو تین چیزوں کو آپ سیکھیں جس سے آپ کی انگلش میں بہتری آئے گی۔ فرسٹ فارم ڈیلی کام، سیکنڈ فارم پاس میں، اور فیوچر میں آپ فرسٹ فارم لگائیں گے، اس سے پہلے آپ will لگائے۔ تو وہ میں ان تین چیزوں کو آپ یاد رکھیں۔ تیسرا جو حصہ ہے وہ ہے آبجیکٹ ہوتا ہے۔ آبجیکٹ کون ہوتا ہے؟ آبجیکٹ وہ حصہ ہوتا ہے، وہ ورڈ ہوتا ہے جس کا جو کام کو ریسیو کرتا ہے، اس پہ کام ہوتا ہے۔ احمد نے کام کیا، وہ کام کیا تھا؟ کال، یہ کام ہے۔ یہ کس نے ریسیو کیا؟ وقار کو کال کی گئی۔ وقار یہاں آبجیکٹ ہے۔ تو آبجیکٹ از the recipient of an action۔ آبجیکٹ وہ ہوتا ہے جس پہ کام ہوتا ہے۔ اب یاد رکھیں، آگے بڑھنے کے لیے، انگلش کو امپروو کرنے کے لیے آپ نے سبجیکٹ پرونون کو سیکھنا ہے۔ سبجیکٹ پرونون وہ پرونون ہے جو ہم اس سبجیکٹ کی جگہ لگاتے ہیں، یعنی یہ تمام جو پرونون ہے اس کو ہم جملے کے اول میں لگا دیں، ورب سے پہلے آئیں گے۔ کچھ پرونون ہے جس کو ہم ورب کے بعد لگا دیں، وہ آبجیکٹ پرونون ہے، اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے۔ سب سے پہلے آپ سیکھیں ان پرونون کو، ان سبجیکٹ پرونون کو، کیونکہ اس سے آپ کی انگلش میں بہتری آئے گی۔ یاد رکھیں، جب بھی آپ کسی میل کی بات کرتے ہیں تو آپ نے ہی لگانا ہے، لیکن یاد رکھیں آپ نے کبھی بھی جملہ کو، نارملی ہم جملے کو، پیراگراف کو ہم پرونون سے شروع نہیں کرتے، بلکہ سب سے پہلے آپ نون لگائے۔ مثال کے طور پر آپ بات کرتے ہیں مائی فادر، اپنے والد کے بارے میں، آپ سب سے پہلے جملے میں کہیں مائی فادر از اے فارمر۔ اب آپ نے اپنے والد کا ٹائٹل ذکر کیا، مائی فادر از اے فارمر۔ دوسرے جملے میں آپ مائی فادر، مائی فادر، مائی فادر کو ریپیٹ نہ کریں، کیونکہ یہ آکورڈ لگتا ہے۔ اس لیے اس unnecessary repetition کو ختم کرنے کے لیے ہم نون کی جگہ پرونون لگاتے ہیں، اور یہ جو پرونون ہے یہ سبجیکٹ پرونون ہے، کیونکہ جملے کے اول میں لگائے جاتے، یہ ورب سے پہلے لگائے جاتے ہیں۔ تو اب آپ اپنے ابو کے لیے، اپنے باپ کے لیے ہی لگا سکتے ہیں۔ My father is a farmer, he is very pious، وہ بہت متقی ہے۔ He is very hard working, he supports me۔ جب بھی آپ اب بات کریں گے تو آپ نے ہی لگانا ہے جب تک دوسرا پیراگراف شروع نہ ہو جائے۔ دوسرے پیراگراف میں بھی اگر معلوم ہے تو آپ ہی سے شروع کر لیں، ورنہ آپ پرونون لگا سکتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، جب آپ ایک میل کی بات کرتے ہیں آپ ہی لگاتے ہیں، آپ نے ہی لگانا ہے۔ جب آپ فیمیل کی بات کرتے ہیں اپنے شی لگانا ہے۔ آپ اپنی ماں کا تذکرہ کرتا ہے، آپ کہتے ہیں مائی مادر از ویری ہارڈ ورکنگ، پھر آپ اپنی مدر کے لیے شی لگائیں، شی سپورٹس می، شی از ویری ورکہولک، she is very honest, she never tells a lie۔ تو ماں کے لیے، فیمیل کے لیے آپ نے پھر she کا استعمال کرنا ہے، یعنی ایک میل کے لیے ہی، ایک فیمیل کے لیے she، اور ایک بے جان چیز کے لیے یا جانور کے لیے آپ نے it لگانا ہے۔ مثال کے طور پر ایک کتا، کہتے ہیں it is a dog، جب آپ کو جنس معلوم نہ ہو، آپ نے کتا دیکھا، آپ کو جنس معلوم نہیں کہ میل ہے یا فیمیل ہے، آپ اٹ لگائیں۔ لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ میل ڈاگ ہے، پھر آپ ہی بھی لگا سکتے۔ اس طرح آپ کرو کی بات کرتے، کوے کی بات کرتے، اگر وہ آپ کو جنس معلوم نہیں، آپ اٹ لگائیں، اٹ از اے کرو۔ لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ میل ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہی از اے کرو۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ فیمیل ہے، آپ کہتے ہیں شی از اے کرو۔ تو بے جان چیز کے لیے یا اینیمل کے لیے ہم اٹ لگاتے ہیں۔ اس کے بعد جب ایک لڑکا ہو ہم ہی لگاتے ہیں، ایک لڑکی یا ایک فیمیل کے لیے شی لگاتے ہیں، ایک چیز یا جانور کے لیے اٹ لگاتے۔ لیکن یاد رکھیں، جب لڑکے ایک سے زیادہ ہو، لڑکیاں ایک سے زیادہ ہو، چیزیں ایک سے زیادہ ہو، پھر آپ نے دے کا استعمال کرنا ہے۔ اس بات کو آپ یاد رکھیں کہ جب بھی آپ ایک لڑکی کی بات کرتے آپ ہی لگا سکتے ہیں۔ میں کہتا ہوں ہی از مائی برادر، یہ میرا بھائی ہے، لیکن جب آپ دو کی بات کرتے پھر آپ کے دے آر مائی برادرز، دے بھی جمع ہوگا، اس کے بعد آپ نے آر لگانا ہے، وہ بھی جمع ہوگا، اور برادرز کو بھی آپ نے جمع کرنا ہے۔ they are my teachers, they are busy۔ ایک فیمیل کے لیے تو آپ شی لگاتے ہیں، لیکن زیادہ فیمیل کے لیے آپ شی نہیں لگا سکتے۔ they are my sisters, they are Muslims۔ تو فیمیل ہو، بے جان ہو یعنی جاندار ہو، میل ہو، فیمیل ہو، جو بھی ہو، لیکن ایک سے زیادہ ہے، پھر آپ نے ضرور دے کا استعمال کرنا ہے۔ دے ہم تب لگاتے ہیں جب یہ چیز ہمارے ساتھ بات نہیں کرتے، وہ پرسن ہمارے ساتھ بات نہیں کرتا، دوسرے تھرڈ پرسن ہے، وہاں کچھ لوگ ہیں یا ادھر موجود ہے لیکن ہم اس سے بات نہیں کرتے، پھر ہم دے لگائیں گے۔ لیکن جب آپ جس بندے سے بات کرتے ہیں اس کے لیے پھر آپ نے یو لگانا ہے۔ یو آر مائی فرینڈ، یو آر مسلم، یو تم۔ یاد رکھیں اولڈ انگلش میں
یہ جو یو تھا یہ پلورل کے لیے لگایا جاتا تھا، اور سنگولر کے لیے ایک لفظ تھا دو لگایا جاتا تھا. ایک بندے کے لیے دو آر مائی فرینڈ، اور زیادہ کے لیے یو آر مائی فرینڈز. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ جو دو ہے یہ ابسلیٹ ہو گیا، یہ آرکیک ختم ہو گیا، تو اس کی جو استعمال ہے وہ بھی یو پر آ گیا. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یو پلورل ہے، کیونکہ یہ اولڈ انگلش میں پلورل کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، سنگولر کے لیے دو استعمال کیا جاتا تھا. لیکن چونکہ دو ختم ہو گیا تو دو کا جو استعمال ہے وہ بھی یو پر آ گیا. تو یو کو ہم تب لگاتے جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں. یو، تم، جب آپ کسی سے بات کرتے اس کے لیے یو لگا. جب آپ بات نہیں کرتے پھر وہ ہی ہے. ایک لڑکا ہے ہم اس کے لیے ہی، ایک لڑکی ہے شی، ایک چیز ہے اٹ. لیکن جب آپ جس بندے سے بات کرتے اس کی بات کرتے آپ نے یو لگانا ہے. یو آر مائی فرینڈ، یو. ان جتنے بھی پروناؤن ہیں یہاں سے ان کے لیے ہم آر لگا دیں کیونکہ یہ پلورل ہیں. یو آر، جب ایک بندہ بات کرتا ہے وہ اپنے لیے آئی لگاتا ہے. آئی ایم اے ٹیچر، میں ٹیچر ہوں. لیکن جب زیادہ بندے کہیں کہ ہم ٹیچر ہیں، وی آر ٹیچرز، تو پھر آپ نے وی لگانا ہے. تو یہ جو آئی ہے یہ ایک بندے کے لیے، متکلم کے لیے، اسپیکر کے لیے، اور وی جمع متکلم کے لیے ہم لگاتے ہیں. تو امید کرتا ہوں کہ اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. If you really want us to continue this series, I will be waiting for your beautiful comment.